अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस मुनफरिद वीडियो के अंदर हम आपके साथ हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और हिरनी के खूबसूरत वाक़े को शेयर करेंगे। लिहाजा आपसे हमारी गुजारिश है कि आप हमारी इस वीडियो को एंड तक मुलाहिज़ा फरमाइए। प्यारे दोस्तों, ये बात याद रखें कि हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दोनों ही जन्नती जवानों के सरदार हैं और तमाम सहाबा किराम हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम और अल्लाह तबारक व तआला दोनों ही से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। यहाँ तक कि इनसे नाराज़गी अल्लाह तबारक व तआला और उसके रसूल से नाराज़गी है और इनसे मोहब्बत अल्लाह और उसके रसूल के साथ मोहब्बत है। प्यारे दोस्तों, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि एक दफ़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हमारे पास तशरीफ़ लाए। हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम भी आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के हमरा थे। आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने एक कंधे पर हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को और दूसरे कंधे पर हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को उठाया हुआ था। आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम कभी हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को और कभी हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को चूमते आ रहे थे कि आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इस हाल में हमारे पास पहुँच गए। एक शख्स ने पूछा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, क्या आपको इनसे मोहब्बत है? तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसने इनसे मोहब्बत की इसने मुझसे मोहब्बत की और जिसने इनसे अदावत की इसने मुझसे अदावत की। और इसी तरह से एक और मकाम पर हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हज़रत अलीउल मुर्तज़ा और हज़रत हसन और हज़रत हुसैन और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम अजमाइन की तरफ देखा और फरमाया कि जो तुमसे जंग करेगा मेरी इससे जंग है और जो तुमसे सुलह रखेगा मेरी भी इसके साथ सुलह है। नाज़रीन मोहतरम, जबकि हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि आपको अहले बैत में सबसे प्यारा कौन है? तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इमाम हसन और इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम अजमाइन। और हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हज़रत हसन और हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा को बुलावा भेजते और फिर इन्हें अपने सीने से लगाते और इन्हें चूमा करते थे। नाज़रीन मोहतरम, एक दफ़ा हसनैन करीमैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम तख्तियाँ लिखकर हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की खिदमत में लाए और अर्ज़ करने लगे कि नाना जान, दोनों में से किसका ख़त अच्छा है? हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम उनमें से किसी एक की दिल शिकनी नहीं करना चाहते थे कि उसे रंज न पहुँचे। खुद फैसला ना फरमाया और उनको हज़रत सैयदना अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम की तरफ भेज दिया कि वो फ़ैसला करें। चुनांचे हज़रत सैयदना अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने भी खुद फैसला ना किया और उनको हज़रत सैयदतुना फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास भेज दिया। उन्होंने फरमाया कि मुझे ख़त की ज़्यादा पहचान नहीं, इसलिए मैं ये 7 मोती ज़मीन पर डालती हूँ और तुम में से जो ज़्यादा मोती चुन लेगा इसकी तख्ती अच्छी होगी। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने मोती हवा में उछाल दिए और जब ज़मीन पर गिरे तो जन्नत के शहजादों ने उनको चुनना शुरू कर दिया। दोनों ने 3-3 मोती चुन लिए। अब दोनों में से कोई एक 7वां मोती उठा सकता था कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आए और 7वां मोती उठा लिया और अल्लाह अज़्ज़ व जल के हुक्म से इसके 2 टुकड़े कर दिए और दोनों शहजादों ने आधा आधा उठा लिया। चुनांचे दोनों शहजादों में से किसी को भी शिकस्त का मुँह ना देखना पड़ा। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को खबर हुई तो आप दीदा हो गए और फरमाया कि आज अल्लाह तबारक व तआला को उनकी इतनी रंजीदगी भी मंजूर नहीं और एक वक्त आएगा कि दोनों को आजमाइश के अंदर मुब्तला किया जाएगा। नाज़रीन मोहतरम, इन तमाम तर रिवायात से पता चलता है कि हज़रात हसनैन करीमैन ऐसी हस्तियाँ हैं कि जिनके दिल को तकलीफ़ पहुँचना अल्लाह और उसके रसूल को कभी भी गवारा नहीं। चुनांचे एक रिवायत के अंदर आता है कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम एक दफ़ा हज़रत सैयदतुना फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के घर के करीब से गुजरे तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के रोने की आवाज़ सुनी। चुनांचे आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हज़रत सैयदतुना फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास तशरीफ़ लेकर गए और फरमाया कि हज़रत इमाम हुसैन क्यों रो रहे हैं? इन्हें रुलाया ना करो कि इनका रोना मुझे दुख देता है। नाज़रीन मोहतरम, इस रिवायत से भी साबित होता है कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं और आपका रब अज़्ज़ व जल भी दोनों के दिलों को कभी भी शिकस्त नहीं करना चाहता।
چنانچہ اسی وجہ سے کائنات اور مخلوق کی ہر چیز بھی حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہما سے محبت کرتی ہے، سوائے ان کے کہ جن کے دل کے اندر شقاوت یا بدبختی ہے کہ ایسے لوگوں کے دلوں کے اندر جب اللہ اور اس کے رسول کی محبت نہیں تو ان کے شہزادوں کی محبت کس طرح سے آ سکتی ہے۔ ناظرین محترم، روایات کے اندر آتا ہے کہ ایک دفعہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم تشریف فرما تھے کہ ایک صحابی رضی اللہ تعالی عنہ آپ کی بارگاہ کے اندر اس طرح سے حاضر ہوئے کہ انہوں نے اپنے آپ کو چادر سے ڈھانپا ہوا تھا۔ چنانچہ جس وقت انہوں نے چادر کو کھولا تو ان کے ہاتھوں کے اندر ہنی کا ایک چھوٹا سا بچہ تھا۔ اسے دیکھتے ہی حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ کیا ہے؟ تو اس نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، میں جنگل سے گزر رہا تھا تو میں نے سوچا کیوں نہ اپنے محبوب کے لیے کوئی تحفہ ہی لیتا جاؤں، چنانچہ مجھے یہ ہنی کا بچہ ملا اور اسے ہی میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہو گیا ہوں۔ چنانچہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اس خوبصورت تحفے کو قبول فرمایا۔ چنانچہ وہ صحابی رضی اللہ تعالی عنہ جب ہرنی کے بچے کو دے کر رخصت ہوئے تو تھوڑی دیر کے بعد حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس کے اندر حاضر ہوئے، اور چونکہ آپ ابھی بچپن کے زمانے کے اندر تھے تو آپ نے جب اس بچے کو دیکھا تو بہت حیران ہوئے، اور آپ نے حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے قریب ہو کر پوچھا، اے نانا جان یہ کیا چیز ہے؟ تو حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ ہرنی کا بچہ ہے۔ چنانچہ پھر اس کے بعد حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا کہ یہ آپ کے پاس کہاں سے آیا؟ تو حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرا ایک صحابی مجھے تحفہ دے کر گیا ہے، جس پر حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ اس بچے سے پیار کرنے لگے اور کھیلنے لگے، اور حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ کے اندر عرض کی کہ اے نانا جان، آپ یہ بچہ مجھے عطا فرما دے تاکہ میں اس کے ساتھ کھیل سکوں۔ تو حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اچھا بیٹا حسن، آپ اس کو لے جائیں۔ چنانچہ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ اس بچے سے پیار کرتے ہوئے اپنے گھر کی طرف چل پڑے۔ چنانچہ جب آپ گھر کے اندر پہنچے تو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ جو کہ آپ سے چھوٹے تھے، چنانچہ جب انہوں نے ہرنی کے اس بچے کو دیکھا اور قریب ہو کر پوچھنے لگے کہ اے بھائی جان یہ بچہ کس چیز کا ہے؟ تو حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ یہ ہرنی کا بچہ ہے۔ تو انہوں نے پوچھا کہ یہ آپ نے کہاں سے لیا ہے؟ تو حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا کہ یہ میں نانا جان سے لے کر آیا ہوں تاکہ میں اس کے ساتھ کھیل سکوں۔ چنانچہ یہ بات سنتے ہی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ تھوڑی دیر خاموش رہے اور پھر آپ چپکے سے دروازے کی طرف چل پڑے۔ چنانچہ جب آپ دروازے کی طرف چلے تو حضرت سیدتنا فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے آپ سے پوچھا کہ اے بیٹے حسین کہاں جا رہے ہو؟ تو حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کی، اے اماں جان، میں نانا کے پاس جا رہا ہوں تاکہ میں بھی ان سے ہرنی کا بچہ لے سکوں۔ چنانچہ آپ اپنے ننھے قدموں کے ساتھ چلتے ہوئے حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے پاس تشریف لائے اور حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی گود کے اندر بیٹھ کر آپ سے کھیلتے رہے اور باتیں کرتے رہے۔ چنانچہ باتوں ہی باتوں کے اندر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا کہ کیا آپ نے ہی حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کو وہ ہرنی کا بچہ عطا کیا ہے؟ تو حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جی ہاں۔ چنانچہ اس پر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کی کہ اے نانا جان، مجھے بھی ہرنی کا بچہ چاہیے۔ تو حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے باتیں کرنے لگے اور باتوں کے ذریعے سے آپ کو بہلانا شروع کر دیا، کیونکہ آپ جانتے تھے کہ وہ ہرنی کا بچہ ایک ہی ہے۔ لیکن حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ بار بار ہرنی کے بچے کے لیے اصرار کرتے رہے، اور پھر اس کے بعد حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اپنی پیاری اور ننھی ننھی آنکھوں سے رونے لگ گئے۔ چنانچہ آپ کو روتا ہوا دیکھ کر حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم آپ کے آنسو پونچھتے اور آپ کے دل کو بہلاتے۔ چنانچہ اسی دوران ایک ہرنی آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ کے اندر حاضر ہوئی اور اس نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، یہ میں اپنا ایک بچہ لے کر آپ کی خدمت اقدس کے اندر حاضر ہوئی ہوں۔ اللہ تبارک و تعالی نے مجھے 2 بچے عطا کیے تھے، ایک بچہ پہلے آپ کا صحابی لے آیا ہے، اب دوسرا بچہ میں آپ کی بارگاہ کے اندر خود لے کر حاضر ہو گئی ہوں، اور یہ میں تحفہ دینا چاہتی ہوں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو۔ چنانچہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ہرنی کی طرف دیکھا اور اس سے پوچھا کہ اے ہرنی، ماں کو بچوں سے بہت زیادہ محبت ہوتی ہے، تو پھر تم اپنے ان بچوں کے بغیر کس طرح سے زندگی گزارو گی؟ تو اس ہرنی نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، میں اپنے بچوں کے بغیر تو زندگی گزار سکتی ہوں،
لیکن آپ کے بیٹے اور آپ کے نواسے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو روتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے، لہٰذا اس وجہ سے میں اپنا یہ بچہ لے کر آپ کی خدمت اقدس کے اندر حاضر ہو گئی ہوں، آپ میرا یہ ادنا سا تحفہ قبول فرمائیں۔ چنانچہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اس ہرنی کے بچے کو قبول کر کے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عطا کر دیا، جس پر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہم رونا خاموش ہو گئے اور اس بچے کے ساتھ کھیلنے لگے۔ پیارے دوستو، اس واقعے سے پتہ چلتا ہے کہ جس طرح سے اللہ اور اس کا رسول حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے محبت کرتے ہیں، اسی طرح سے کائنات کی ہر چیز حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے محبت کرتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اور مجھے بھی حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی کامل محبت عطا فرمائے اور ان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اپنی زندگیاں اور اپنی جانیں راہ حق میں قربان کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔